अस्सलाम वालेकुम। अभी घास काट रहे हैं। हाँ साकिब जी गर्मी है बहुत। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई और बहनों, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैरियत से हैं। अल्लाह ताला से उम्मीद है आप सब भी खैर खैरियत से होंगे। तो लूसेंट का चारा काटने के लिए आया हूँ और अभी सूरज जो है ना हल्का हल्का बादलों में नज़र आ रहा है। ये बादल अभी आए हैं तकरीबन 1 घंटा पहले। घास बिल्कुल लूसेंट तो सब गिर गई है। हाँ गिर गई है। गिर भी गई है और ये सारा इसके ऊपर जो है ना ये लूत चिमट गई है। ये जानवरों को कुछ कह तो नहीं रही? जानवरों को कुछ नहीं कह रही है। ये देखें, अच्छा ये जानवर इसको भी शौक से खाते हैं। ये देखें ना, इसको भी शौक से खाते हैं। कल इसको पानी लगाना है और गर्मी का तो मत पूछें, ऐसा ऐसा जैसे मैंने बोला था टेम्परेचर अप जा रहा है। तो जल्दी से चारा काट लें और इंशाल्लाह आज आपको हर चीज़ के बारे में डिटेल से बताएंगे कि ईद कुर्बान क्या हम बना रहे हैं या नहीं बना रहे। फिर से गहरा हो गया, ये देखें, जितना इसको काटोगे ना ये फिर से ये खुश्क लकड़ी जो है ना साकिब, ये खुश्क हो गई है। इसको अब जो है ना इधर से उठा लें। एक तो कांटे हैं इसमें, फिर जब हम चारा काटेंगे ना, वैसे उधर चारा तो नहीं है लेकिन हाथ को लगेंगे। वालेकुम अस्सलाम। ठंड लगी हुई है जी, सर्दी लगी हुई है और आज के ऊपर आए हुए हैं। हाँ, पसीना भी आता है इस ठंड में जी। ये ठंड होती है ना, इसमें पसीना भी आता है। तो अभी अभी मैंने भी काम ख़त्म किया है, जानवरों को चारा डाल दिया है और बाकी बेगम साहबा ने भी अपने काम कंप्लीट कर लिए हैं। आज बहुत सर्दी रही, बहुत गर्मी थी। रास्ता रास्ता पीछे हो रहा है चौकड़ी को लेकर। ऐसे दूर भाग रहा है। हाँ। अच्छा जी, राजा असल है मेरे भाई, उन्होंने कमेंट्स किया था कि अस्कर भाई आपने बताया नहीं कि आप कुर्बानी बना रहे हैं या नहीं बना रहे। तो इस साल कुर्बानी मुश्किल है क्योंकि हालात थोड़े सही नहीं हैं, इसलिए हम कुर्बानी नहीं बना सकेंगे। क्योंकि ये जो हालात चल रहे हैं ना, बच्चों की तालीम बहुत मुश्किल हो गई है अब ऐसे समय में, और घर के अखराजात इतने ज़्यादा हैं कि मैं बयान नहीं कर सकता। हर चीज़ में रेट्स डबल हो गए हैं। जंग का माहौल बना हुआ है या उसकी वजह से हमारे मुल्क में तो बस क्या बताएं आपको, बहुत मुश्किल है। तो इसलिए इस साल ये तकरीबन मेरे ख्याल में मेरी ज़िंदगी का ये 18-20 साल के बाद ये साल आ रहा है जब हम कुर्बानी नहीं बना रहे। क्योंकि सच्ची बात जो होती है वो सच्ची होती है। मौसम जो है ना, बादल काफ़ी बने लेकिन बिखर गए हैं क्योंकि ये नज़र आ रहा है ना मौसम। अच्छा, हवा बिल्कुल नहीं है। गर्मी जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता जैसे टेम्परेचर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। हबस का भी और कुछ कमेंट्स के जवाब दूंगा। अली अजीम है, दाल चावल और सलाद बनाओ। फयाज बशीर हैं, सही जवान लग रहे हैं जनाब आप, मुझे कह रहे हैं मेरे ख्याल में। नसीम खालिद हमारे पुराने देखने वाले बहन भाई हैं, नाइस वीडियो स्टेबलेस। और हैं जी आगे राजा असद, जैसा मैंने वो कमेंट्स का जवाब दिया था वही कमेंट्स है जी। आप क्या कुर्बानी दे रहे हैं? रिप्लाई इफ़ यू रिक्वायर्ड। साकिब हैं, ट्राई टू अपलोड वीडियो एवरी डे। अस्कर भाई गर्मी बहुत है। साकिब मैं आपको नहीं कर रहा, ये आपका भाई है साकिब। और हैं जी वालेकुम अस्सलाम, ये हैं जी क्या हाल है अस्कर भाई? साकिब ज़ेब कैसे हैं आप? आपने टेम्परेचर का गर्मी वैसे ही बढ़ रही है जैसे आपने बताया था, बिल्कुल सही बात है। शगुफ्ता मुख्तार हैं जी। और हैदर बलोच, अस्कर भाई दाढ़ी क्यों फ्रेंच कट बनाया है? नहीं बस फ़िलहाल इतनी है, बाद में शायद बड़ी हो जाए।
چونکہ دیکھ بھال بھی لازمی ہوتی ہے، کوئی بھی چیز ہے نا اس کی دیکھ بھال بہت ضروری ہے۔ سحر فرحان ہیں جی، سحر فرحان ماشاء اللہ، نسیم احمد ہیں اور جمالی صاحب ہیں، روز جمالی، اور حرم۔ بارش ہو رہی ہے بہت ہماری طرف، تو آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ کس جگہ سے بات کر رہے ہیں، یا سعودی عرب سے ہیں؟ لو پیروٹ، جارجیریو ہمارے بھائی ہیں جی، اور لاسٹ میں بھی حرم کے 2 کامنٹس ہیں، سعد جاوید بھی ہیں۔ تو یہ چند میرے بہن بھائی جو پچھلی ویڈیو میں جنہوں نے کامنٹس کیا تھا ان کے میں نے جواب دیے ہیں۔ تو میرے بھائی حالات آپ کے سامنے ہیں پاکستان کے، تو گھر کے اخراجات اب افورڈ نہیں ہوتے۔ ویسے بھی ہماری پوزیشن جو ہے، ہمارا چینل پہلے ٹھیک تھا، سیدھی بات ہے، پھر ہم نے ایک ہی سال میں 2 بچیوں کی شادی کی، تو آج کل کے دور میں 1 نہیں 2 بیٹیوں کی شادی کرنا کتنا ٹف کام ہے، یہ آپ بخوبی جانتے ہیں۔ اس لیے کچھ حالات بہتر نہیں ہیں، جانور بھی کوئی ایسا نہیں ہے جو بیچنے والا، بھینس بیمار ہو گئی تھی، اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری ہم تیار کر رہے ہیں کٹی، وہ اسی کی تانگ ہم نے رکھی ہوئی ہے، اسی انہوں بولتے ہیں تانگ، تانگاں، ویٹ کر رہے ہیں، یعنی کہ ویٹ کر رہے ہیں۔ تو اگر کوئی ہوتا جانور تو اس کو بیچ کے ہم بنا لیتے، باقی جو نصیب میں۔ ویسے اگر انسان کے پاس پوزیشن نہ ہو نا تو کوئی قید نہیں ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کوئی قید نہیں ہے۔ اللہ پاک انشاءاللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے گا آگے آنے والے دنوں میں، انشاءاللہ جیسے پہلے ہم بناتے تھے آگے بھی انشاءاللہ بنائیں گے۔ اللہ پاک بہتر جانتا ہے، وہ مالک ہے، بے نیاز ذات ہے۔ تو بیگم صاحبہ نے میرے خیال میں وہ آج گمار پیاز کاٹ رہی ہیں، گمار جو ہے نا وہ بوائل ہو رہا ہے ادھر، جب ہم بیٹھے تھے کچن میں ٹیمپریچر نے ہمیں بھگا دیا، ہم ادھر سین میں آ گئے ہیں۔ یہ کچھ 4 پائیاں لگ گئی ہیں، ابھی 4 پائیاں اور بھی آئیں گی ادھر، نہیں پوری ہیں، 1 آئے گی، ہاں 1 4 پائی اور آئے گی، نہیں 1 نہیں 2 آئے گی، 4 ہے نا، 5 آدمی ہیں، 1 آئے گی، ثاقب نے 5 ہیں، بول رہی ہیں آپ بھی۔ پہلے 7 افراد تھے اس خاندان میں، 2 چلے گئے تو باقی کتنے بچے؟ 5۔ سیدھا سا سوال ہے اس میں، کیا باقی 7 میں 2 نکلے تو 6 بچتے ہیں؟ تو بیگم صاحبہ کی تو محنت تو جو ہے نا تھوڑی کمزور ہے۔ اسی استاد کہندے سی تفریح کے سوال آندے نے تو چھوٹے چھوٹے، میں نے یاد آ گیا پرائمری سکول، ضرب تقسیم تفریق، میں بول دے گئی ہوں تو گال بڑھا دیجیے۔ نہیں ہمارا ٹاپک بن گیا ہے، بیگم صاحبہ ناراض نہیں ہونا، ہمیں بچپن یاد آ گیا، سیدھی بات ہے۔ جب آج سے تقریباً 40-42 سال پہلے پرائمری سکول میں پڑھتے تھے، ٹاٹ ہوتے تھے، تختیاں ہوتی تھیں، سلیٹیں ہوتی تھیں، یہی کچھ ہوتا تھا، کوئی بڑے بڑے بیگز نہیں ہوتے تھے۔ گٹو والا، میری امی جو ہے نا وہ گٹو والا بستہ بنا کے دیتی تھی، اس میں تختی سلیٹ ڈال کے پیدل سکول جاتے تھے، تو بڑے حسین دور تھے وہ، ایسے سمجھیں۔ آج کل تو انسان کو پیٹ کی پڑی ہوئی ہے، پیٹ کی ایسے سمجھیں پوری نہیں کر سکتا، باقی وہ کیا کرے۔ اس ملک میں پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، بہت کٹھن ہے زندگی گزارنا، حقیقت بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت مشکل ہے۔ اللہ پاک کرم کرے اس ملک کے اوپر۔ تو کوئل بیٹھی ہے کیکر کے اوپر، ہلکی ہلکی آواز سے بول رہی ہے۔ اچھا، بادل مغرب سائڈ سے کافی گہرے ہیں، اور آندھی بھی بتائی تھی میرے خیال میں 13-14 کو یا 15 تاریخ کو، تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ ویسے یہ جو ہے نا لو کے دن ہیں، آج سے 20 سال پہلے اس سیزن میں لو چلتی تھی، اور یہ جو مونسون ہمارے سمندر کی آتی تھی نا، ان کی وجہ سے وہ ہوا گرم ہو جاتی تھی اور لو کی شکل اختیار کر لیتی تھی۔
اور کافی یہ درختوں کے پتے وغیرہ گر جایا کرتے تھے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے وہ لو جو ہے نا, وہ لو اب ختم ہو گئی ہے. وہ ہونی چاہیے کیونکہ کچھ دن لو جب آتی ہے نا اس سے مچھر مکھی وغیرہ یہ جو بیکٹیریا اس قسم کے زہریلے جو ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. تو جب سے لو گئی ہے تو کافی بیماریاں ایکٹیو ہو گئی ہیں. یہ مچھر کا تو نشان نہیں ہوتا تھا, سیدھی بات ہے. جب 15 دن 10 دن لو چلتی تھی کدھر بھی اس کو چھپنے کی جگہ نہیں ملتی تھی. تو آج کا ولاگ ادھر ہی ختم کریں گے. جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں, کوئی دکھ درد آپ تک نہ پہنچے. اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آپ میں سے جو بھی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی عطا فرمائے, اور جو بے اولاد افراد ہیں اللہ تعالیٰ نیک اور صحت مند اولاد دے. جو پردیس میں میرے بہن بھائی ہیں اگر کسی بھی دکھ تکلیف میں ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے دکھ تکلیف دور کرے, اور مزدور بھائی اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحت و تندرستی والی زندگی دے. تو انشاءاللہ کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اللہ حافظ.